سوره الفاتحه مكيه بسم الله الرحمن الرحيم اس سورت میں سات آیتیں اور ایک رکوع ہے شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کی پرورش فرمانے والا ہے نہایت مہربان بہت رحم فرمانے والا ہے روز جزا کا مالک ہے اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور ہم تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں ہمیں سیدھا راستہ دکھا ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے انعام فرما دیا ان لوگوں کا نہیں جن پر غضب کیا گیا ہے اور نہ ہی گمراہوں کا سورة البقرة مدنية بسم اللہ الرحمن الرحیم اس سورت میں 286 آیتیں اور 40 رکوع ہیں شروع اللہ کے نام سے جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ الف لام میم حقیقی معنی اللہ اور اس کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں یہ وہ عظیم کتاب ہے جس میں کسی شک کی گنجائش نہیں یہ پرہیزگاروں کے لیے ہدایت ہے جو غیب پر ایمان لاتے اور نماز کو تمام حقوق کے ساتھ قائم کرتے ہیں اور جو کچھ ہم نے انہیں عطا کیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں اور وہ لوگ جو آپ کی طرف نازل کیا گیا اور جو آپ سے پہلے نازل کیا گیا سب پر ایمان لاتے ہیں اور وہ آخرت پر بھی کامل یقین رکھتے ہیں وہی اپنے رب کی طرف سے ہدایت پر ہیں اور وہی حقیقی کامیابی پانے والے ہیں ان الذین کفروا سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون بے شک جنہوں نے کفر اپنا لیا ہے ان کے لیے برابر ہے خواہ آپ انہیں ڈرائیں یا نہ ڈرائیں وہ ایمان نہیں لائیں گے اللہ نے ان کے اپنے انتخاب کے نتیجے میں ان کے دلوں اور کانوں پر مہر لگا دی ہے اور ان کی آنکھوں پر پردہ پڑ گیا ہے اور ان کے لیے سخت عذاب ہے اور لوگوں میں سے بعض وہ بھی ہیں جو کہتے ہیں ہم اللہ پر اور یوم قیامت پر ایمان لائے حالانکہ وہ ہرگز مومن نہیں ہیں وہ اللہ کو یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ایمان والوں کو دھوکہ دینا چاہتے ہیں مگر فی الحقیقت وہ اپنے آپ کو ہی دھوکہ دے رہے ہیں اور انہیں اس کا شعور نہیں ہے ان کے دلوں میں بیماری ہے پس اللہ نے ان کی بیماری کو اور بڑھا دیا اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے اس وجہ سے وہ جھوٹ بولتے تھے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ الْمُفْسِدُونَ وَلَكِنْ لَا يَشْعُرُونَ وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا كَمَا آمَنَ النَّاسُ قَالُوا أَنُؤْمِنُ كَمَا آمَنَ السُّفَهَاءُ أَلَا إِنَّهُمْ هُمُ السُّفَهَاءُ وَلَكِنْ لَا يَعْلَمُونَ وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَى شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَهْزِئُونَ اللہ يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون اور جب ان سے کہا جاتا کہ زمین میں فساد بپا نہ کرو تو کہتے ہیں ہم ہی تو اصلاح کرنے والے ہیں آگاہ ہو جاؤ یہی لوگ حقیقت میں فساد کرنے والے ہیں مگر انہیں اس کا احساس تک نہیں اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم بھی ایمان لاؤ جیسے دوسرے لوگ ایمان لے آئے ہیں تو کہتے ہیں کیا ہم بھی اسی طرح ایمان لے آئے جس طرح وہ بے وقوف ایمان لے آئے جان لو بے وفو در حقیقت وہ خود نہیں لیکن انہیں اپنی بے وقوفی اور ہلکے پن کا علم نہیں اور جب وہ منافق اہل ایمان سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم بھی ایمان لے آئے ہیں اور جب اپنے شیطانوں سے تنہائی میں ملتے ہیں
तो कहते हैं हम यकीनन तुम्हारे साथ हैं, हम मुसलमानों का तो महज मजाक उड़ाते हैं। अल्लाह उन्हें उनके मजाक की सजा देता है और उन्हें ढील देता है ताकि वो खुद अपने अंजाम तक जा पहुंचे, सो वो खुद अपनी सरकशी में भटक रहे हैं। أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون। यही वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही खरीदी, लेकिन उनकी तिजारत फायदामंद न हुई और वो फायदामंद और नफा बख्श सौदे की राह जानते ही न थे। उनकी मिसाल ऐसे शख्स की मानिंद है जिसने तारीक माहौल में आग जलाई और जब उसने गिर्द नवाह को रोशन कर दिया तो अल्लाह ने उसका नूर सल्ब कर लिया और उन्हें तारीकियों में छोड़ दिया। अब वो कुछ नहीं देखते। ये बहरे गूंगे और अंधे हैं, बस वो राह रास्त की तरफ नहीं लौटेंगे। أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون। या उनकी मिसाल उस बारिश की सी है जो आसमान से बरस रही है जिसमें अंधेरियां हैं और गर्ज और चमक भी है, तो वो कड़क के बाइस मौत के डर से अपने कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं और अल्लाह काफिरों को घेरे हुए हैं। यूं लगता है कि बिजली उनकी बीनाई उचक ले जाएगी। जब भी उनके लिए माहौल में कुछ चमक होती है तो उसमें चलने लगते हैं और जब उन पर अंधेरा छा जाता है तो खड़े हो जाते हैं, और अगर अल्लाह चाहता तो उनकी समाअत और बसारत बिल्कुल सल्ब कर लेता। बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। ऐ लोगो, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया
और उन लोगों को भी जो तुमसे बेशतर थे ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ وَادْعُوا شُهَدَاءَكُم مِّن دُونِ اللَّهِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون جس نے تمہارے لیے زمین کو فرش اور آسمان کو عمارت بنایا اور آسمانوں کی طرف سے پانی برسایا پھر اس کے ذریعے تمہارے کھانے کے لیے انواع و اقسام کے پھل پیدا کیے پس تم اللہ کے لیے شریک نہ ٹھہراؤ حالانکہ تم حقیقت حال جانتے ہو اور اگر تم اس کلام کے بارے میں شک میں مبتلا ہو جو ہم نے اپنے برگزیدہ بندے پر نازل کیا ہے تو اس جیسی کوئی ایک صورت ہی لا کر بتاؤ اور اس کام کے لیے بے شک اللہ کے سوا اپنے سب حمایتیوں کو بلا لو اگر تم اپنے شک اور انکار میں سچے ہو پھر اگر تم ایسا نہ کر سکو اور ہرگز نہ کر سکو گے تو اس آگ سے بچو جس کا ایندھن آدمی یعنی کافر اور پتھر یعنی اس کے بت ہیں جو کافروں کے لیے تیار کی گئی ہے اور اے حبیب مکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان لوگوں کو خوشخبری سنا دیں جو ایمان لائے اور نیک عمل کرتے رہے کہ ان کے لیے بہشت کے باغات ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں جب انہیں ان باغات میں سے کوئی پھل کھانے کو دیا جائے گا تو ان کی ظاہری صورت دیکھ کر کہیں گے یہ تو وہی پھل ہے جو ہمیں دنیا میں پہلے دیا گیا تھا حالانکہ انہیں انہی صورت میں ملتے جلتے پھل دیے جائیں گے ان کے لیے جنت میں پاکیزہ بیویاں بھی ہوں گی اور وہ ان میں ہمیشہ رہیں گے ان اللہ لا یستحی ان یضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يذل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يذل به إلا الفاسقين بے شک اللہ اس بات سے نہیں شرماتا کہ سمجھانے کے لیے کوئی بھی مثال بیان فرمائے خواہ مچھر کی ہو یا ایسی چیز کی جو حقارت میں اس سے بھی بڑھ کر ہو تو جو لوگ ایمان لائے اور خوب جانتے ہیں کہ یہ مثال ان کے رب کی طرف سے حق کی نشاندہی ہے اور جنہوں نے کفر اختیار کیا وہ اسے سن کر یہ کہتے ہیں کہ اے
सी तमसील से अल्लाह को क्या सरोकार। इस तरह अल्लाह एक ही बात के जरिए बहुत से लोगों को गुमराह ठहराता है और बहुत से लोगों को हिदायत देता है और उससे सिर्फ उन्हीं को गुमराही में डालता है जो पहले ही नाफरमान है। الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قال إني أعلم ما لا تعلمون ये नाफरमान वो लोग हैं जो अल्लाह के अहद को उससे पख्ता करने के बाद तोड़ते हैं और उस ताल्लुक को काटते हैं जिसको अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है और जमीन में फसाद बपा करते हैं। यही लोग नुकसान उठाने वाले हैं। तुम किस तरह अल्लाह का इनकार करते हो हालांकि तुम बेजान थे, उसने तुम्हें जिंदगी बख्शी, फिर तुम्हें मौत से हमकिनार करेगा, फिर तुम्हें जिंदा करेगा, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे। वही है जिसने सब कुछ जो जमीन में है तुम्हारे लिए पैदा किया, फिर वो कायनात के बालाई हिस्सों की तरफ मुतवज्जे हुआ तो उसने उन्हें दुरुस्त करके उनके साथ आसमानी तबकात बना दी और वो हर चीज का जानने वाला है। और वो वक्त याद करें जब आपके रब ने फरिश्तों से फरमाया कि मैं जमीन में अपना नायब बनाने वाला हूं। उन्होंने अर्ज किया, क्या तू जमीन में किसी ऐसे शख्स को नायब बनाएगा जो उसमें फसाद अंगेजी करेगा और खून रेजी करेगा, हालांकि हम तेरी हम्द के साथ तस्बीह करते रहे हैं और हमा वक्त पाकीज़गी बयान करते हैं। तो अल्लाह ने फरमाया, मैं वो कुछ जानता हूं जो तुम नहीं जानते। وَعَلَّمَ آدَمَ الْأَسْمَاءَ كُلَّهَا ثُمَّ عَرَضَهُمْ عَلَى الْمَلَائِكَةِ فَقَالَ أَنْبِئُونِي بِأَسْمَاءِ هَؤُلَاءِ إِن كُنتُمْ صَادِقِينَ قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون
وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَى وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَةَ فَتَكُونَا مِنَ الظَّالِمِينَ और अल्लाह ने आदम अलैहि सलाम को तमाम अशिया के नाम सिखा दिए, फिर उन्हें फरिश्तों के सामने पेश किया और फरमाया, मुझे उन अशिया के नाम बता दो अगर तुम अपने ख्याल में सच्चे हो। फरिश्तों ने अर्ज किया, तेरी जात हर नक्श से पाक है, हमें कुछ इल्म नहीं मगर उसी कदर जो तूने हमें सिखाया है, बेशक तू ही सब कुछ जानने वाला हिकमत वाला है। अल्लाह ने फरमाया, ऐ आदम अब तुम उन्हें उन अशिया के नामों से आगाह करो। बस जब आदम अलैहिस्सलाम ने उन्हें उन अशिया के नामों से आगाह किया तो अल्लाह ने फरमाया, क्या मैंने तुमसे नहीं कहा था कि मैं आसमानों और जमीन की सब मख्फी हकीकतों को जानता हूँ, और वो भी जानता हूँ जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। और वो वक्त भी याद करें जब हमने फरिश्तों से फरमाया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो, तो सब ने सजदा किया सिवाय इबलीस के, उसने इनकार और तकब्बुर किया और नतीजतन काफिरों में से हो गया। और हमने हुक्म दिया, ऐ आदम तुम और तुम्हारी बीवी इस जन्नत में रिहाइश रखो, और तुम दोनों इसमें से जो चाहो जहां से चाहो खाओ, मगर उस दरख्त के करीब न जाना वरना हद से बढ़ने वालों में शामिल हो जाओगे। فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ وَقُلْنَا اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم قُلْنَا اهْبِطُوا مِنْهَا جَمِيعًا فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُمْ مِنِّي هُدًى فَمَنْ تَبِعَ هُدَايَ فَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون پھر شیطان نے انہیں اس جگہ سے ہلا دیا اور انہیں اس راحت کے مقام سے جہاں وہ تھے الگ کر دیا اور بالآخر ہم نے حکم دیا کہ تم نیچے اتر جاؤ تم ایک دوسرے کے دشمن رہو گے اب تمہارے لیے زمین میں ہی معینہ مدت تک جائے قرار ہے اور نفع اٹھانا مقدر کر دیا گیا ہے پھر آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے عاجزی اور معافی کی چند کلمات سیکھ لیے پس اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی بے شک وہی بہت توبہ قبول فرمانے والا مہربان ہے ہم نے فرمایا تم سب جنت سے اتر جاؤ پھر اگر تمہارے پاس میری طرف سے کوئی ہدایت پہنچے تو جو بھی میری ہدایت کی پیروی کرے گا نہ ان پر کوئی خوف طاری ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے اور جو لوگ کفر کریں گے اور ہماری آیتوں کو جھٹلائیں گے تو وہی دوزخی ہوں گے اور وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے یا بنی
إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون أي أولاد يعقوب میرے وہ انعام یاد کرو جو میں نے تم پر کیے اور تم میرے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کرو میں تمہارے ساتھ کیا ہوا وعدہ پورا کروں گا اور مجھ ہی سے ڈرا کرو اور اس کتاب پر ایمان لاؤ جو میں نے اپنے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اتاری ہے حالانکہ یہ اس کی اصلا تصدیق کرتی ہے جو تمہارے پاس ہے اور تم ہی سب سے پہلے اس کے منکر نہ بنو اور میری آیتوں کو دنیا کی تھوڑی سی قیمت پر فروخت نہ کرو اور مجھ ہی سے ڈرتے رہو اور حق کی آمیزش باطل کے ساتھ نہ کرو اور نہ ہی حق کو جان بوجھ کر چھپاؤ اور نماز قائم رکھو اور زکات دیا کرو اور رکوع کرنے والوں کے ساتھ مل کر رکوع کیا کرو کیا تم دوسرے لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم اللہ کی کتاب بھی پڑھتے ہو تو کیا تم نہیں سوچتے اور صبر اور نماز کے ذریعے اللہ سے مدد چاہو اور بے شک یہ گراں ہیں مگر ان عاجزوں پر ہرگز نہیں جن کے دل محبت الہی سے خستہ اور خشیت الہی سے شکستہ ہے یہ وہ لوگ ہیں جو یقین رکھتے ہیں کہ وہ اپنے رب سے ملاقات کرنے والے ہیں اور وہ اسی کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون وإذ أجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اے اولاد یعقوب میرے وہ انعام یاد کرو جو میں نے تم پر کیے اور یہ کہ میں نے تمہیں اس زمانے میں سب لوگوں پر فضیلت دی اور اس دن سے ڈرو جس دن کوئی جان کسی دوسرے کی طرف سے کچھ بدلہ نہ دے سکے گی
और ना उसकी तरफ से किसी ऐसे शख्स की कोई सिफारिश कबूल की जाएगी जिसे इज़्ने इलाही हासिल न होगा, और ना उसकी तरफ से जान छुड़ाने के लिए कोई मुआवजा कबूल किया जाएगा, और ना अम्र इलाही के खिलाफ उनकी इमदाद की जा सकेगी। और वो वक्त भी याद करो जब हमने तुम्हें कौम फिरौन से नजात बख्शी जो तुम्हें इंतहाई सख्त अजाब देते थे, तुम्हारे बेटों को जुबाह करते और तुम्हारी बेटियों को जिंदा रखते थे, और उसमें तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से बड़ी कड़ी आजमाइश थी। और जब हमने तुम्हें बचाने के लिए दरिया को फाड़ दिया सो हमने तुम्हें इस तरह नजात अता की, और दूसरी तरफ हमने तुम्हारे आंखों के सामने कौम फिरौन को गर्क कर दिया। وَإِذْ وَاعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنتُمْ ظَالِمُونَ ثُمَّ عَفَوْنَا عَنكُم مِّن بَعْدِ ذَٰلِكَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ وَالْفُرْقَانَ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَى بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون اور وہ وقت بھی یاد کرو جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ فرمایا تھا پھر تم نے موسیٰ علیہ السلام کے چھلے اعتکاف میں جانے کے بعد بچھڑے کو اپنا معبود بنا لیا اور تم واقعی بڑے ظالم تھے پھر ہم نے اس کے بعد بھی تمہیں معاف کر دیا تاکہ تم شکر گزار ہو جاؤ اور جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب اور حق و باطل میں فرق کرنے والا معجزہ عطا کیا تاکہ تم راہ راست پاؤ اور جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم بے شک تم نے بچڑے کو اپنا معبود بنا کر اپنی جانوں پر بڑا ظلم کیا ہے تو اب اپنے پیدا فرمانے والے حقیقی رب کے حضور توبہ کرو پس آپس میں ایک دوسرے کو قتل کر ڈالو یہی عمل تمہارے لیے تمہارے خالق کے نزدیک بہترین توبہ ہے پھر اس نے تمہاری توبہ قبول فرما لی یقیناً وہ بڑا ہی توبہ قبول کرنے والا مہربان ہے اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم آپ پر ہرگز ایمان نہ لائیں گے یہاں تک کہ ہم اللہ کو آنکھوں کے سامنے بالکل آشکارا دیکھ لیں پس اس پر تمہیں کڑک نے آ لیا جو تمہاری موت کا باعث بن گئی اور تم خود یہ منظر دیکھتے رہے ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين फिर हमने तुम्हारे मरने के बाद तुम्हें दोबारा जिंदा किया ताकि तुम हमारा शुक्र अदा करो और याद करो जब हमने तुम पर वादिय तीह में बादल का साया किए रखा और हमने तुम पर मन्न सलवा उतारा कि तुम हमारी अता की हुई पाकीजा चीजों में से खाओ तो उन्होंने नाफरमानी और नाशुक्री करके हमारा कुछ नहीं बिगाड़ा मगर अपनी ही जानों पर जुल्म करते रहे। और याद करो जब हमने फरमाया उस शहर में दाखिल हो जाओ और उसमें जहां से चाहो खूब जी भर के खाओ और ये के शहर के दरवाजे में सजदा करते हुए दाखिल होना और ये कहते जाना ऐ हमारे रब हम सब खताओं की बख्शिश चाहते हैं तो हम तुम्हारे गुज़िश्ता खताएं माफ फरमा देंगे और इलावा उसके नेकोकारों को मजीद लुत्फ व करम से नवाज देंगे। फिर उन जालिमों ने उस कौल को जो उनसे कहा गया था एक और कलीमे से बदल डाला सो हमने उन जालिमों पर आसमान से बसूरत ताऊन सख्त आफत उतार दी इस वजह से कि वो मुसलसल हुक्म अदूली कर रहे थे। और वो वक्त भी याद रखो जब मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा तो हमने फरमाया अपना आसा उस पत्थर पर मारो फिर उस पत्थर से 12 चश्मे फूट पड़े। वाकियतन हर ग्रोह ने अपना अपना घाट पहचान लिया। हमने फरमाया अल्लाह के अता करदा रिज़क में से खाओ और पियो लेकिन जमीन में फसाद अंगेजी न करते फिरो। وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نَّصْبِرَ عَلَىٰ طَعَامٍ وَاحِدٍ فَادْعُ لَنَا رَبَّكَ يُخْرِجْ لَنَا مِمَّا تُنبِتُ الْأَرْضُ مِن بَقْلِهَا وَقِثَّائِهَا وَفُومِهَا وَعَدَسِهَا وَبَصَلِهَا قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون और जब तुमने कहा ऐ मूसा हम फकत एक खाने यानी मन व सलवा पर हरगिज सबर नहीं कर सकते तो आप अपने रब से हमारे हक में दुआ कीजिए कि वो हमारे लिए जमीन से उगने वाली चीजों में से साग और ककड़ी और गेहूं और मसूर और प्याज पैदा कर दे। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से फरमाया क्या तुम उस चीज को जो अदना है बेहतर चीज के बदले मांगते हो और तुम्हारी यही ख्वाहिश है तो किसी भी शहर में जा उतरो यकीनन वहां तुम्हारे लिए वो कुछ मुयस्सर होगा जो तुम मांगते हो। और उन पर जिल्लत और मोहताजी मुसल्लत कर दी गई और वो अल्लाह के गजब में लौट गए। इस वजह से हुआ कि वो अल्लाह की आयतों का इनकार किया करते और अंबिया को नाहक कत्ल करते थे और ये इस वजह से भी हुआ कि वो नाफरमानी किया करते और हमेशा हद से बढ़ जाते थे।
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين بے شک جو لوگ ایمان لائے اور جو یہودی ہوئے اور جو نصارہ اور صابی تھے ان میں سے جو بھی اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان لایا اور اس نے اچھے عمل کیے تو ان کے لیے ان کے رب کے ہاں ان کا اجر ہے ان پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ رنجیدہ ہوں گے اور یاد کرو جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا تھا اور تمہارے اوپر تور کو اٹھا کھڑا کیا کہ جو کچھ ہم نے تمہیں دیا ہے اسے مضبوطی سے پکڑے رہو اور جو کچھ اس کتاب تورات میں لکھا ہے اسے یاد رکھو تاکہ تم پرہیزگار بن جاؤ پھر اس عہد اور تنبیہ کے بعد بھی تم نے روگردانی کی پس اگر تم پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت نہ ہوتی تو تم یقیناً تباہ ہو جاتے وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ الَّذِينَ اعْتَدَوْا مِنْكُمْ فِي السَّبْتِ فَقُلْنَا لَهُمْ كُونُوا قِرَدَةً خَاسِئِينَ فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي قال إنه يقول إنها بقرة لا فارز ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين اور اے یہود تم یقیناً ان لوگوں سے خوب واقف ہو جنہوں نے تم میں سے ہفتے کے دن کے احکام کے بارے میں سرکشی کی تھی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ تم دھتکارے ہوئے بندر بن جاؤ پس ہم نے اس واقعے کو اس زمانے اور اس کے بعد والے لوگوں کے لیے باعث عبرت اور پرہیزگاروں کے لیے موجب نصیحت بنا دیا اور وہ واقعہ بھی یاد کرو جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے فرمایا کہ بے شک اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ ایک گائے ذبح کرو تو وہ بولے کہ آپ ہمیں مسخرہ بناتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا اللہ کی پناہ مانگتا ہوں اس سے کہ میں جاہلوں میں سے ہو جاؤں تب انہوں نے کہا آپ ہمارے لیے اپنے رب سے دعا کریں کہ وہ ہم پر واضح کر دے کہ وہ گائے کیسی ہو موسیٰ علیہ السلام نے کہا بے شک وہ فرماتا ہے کہ وہ گائے نہ تو بوڑھی ہو اور نہ بالکل کم عمر اوسر بلکہ درمیانی عمر کی رأس ہو بس اب تعمیل کرو جس کا تمہیں حکم دیا گیا اور پھر بولے اپنے رب سے ہمارے حق میں دعا کریں وہ ہمارے لیے واضح کر دے کہ اس کا رنگ کیسا ہو
मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, वो फरमाता है कि वो गाय जर्द रंग की हो, उसकी रंगत खूब गहरे हो, ऐसी जाजिब नजर हो कि देखने वालों को बहुत भली लगे। قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون وَإِذْ قَتَلْتُمْ نَفْسًا فَادَّارَأْتُمْ فِيهَا وَاللَّهُ مُخْرِجٌ مَا كُنْتُمْ تَكْتُمُونَ فَقُلْنَا اضْرِبُوهُ بِبَعْضِهَا كَذَلِكَ يُحْيِي اللَّهُ الْمَوْتَى وَيُرِيكُمْ آيَاتِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون اب انہوں نے کہا آپ ہمارے لیے اپنے رب سے درخواست کیجئے کہ وہ ہم پر واضح فرما دیں کہ وہ کون سی گائے ہے کیونکہ ہم پر گائے مشتبہ ہو گئی ہے اور یقیناً اگر اللہ نے چاہا تو ہم ضرور ہدایت یافتہ ہو جائیں گے موسیٰ علیہ السلام نے کہا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وہ کوئی گھٹیا گائے نہیں بلکہ یقینی طور پر ایسی اعلیٰ گائے ہو جس سے نہ زمین میں ہل چلانے کی محنت لی جاتی ہو اور نہ کھیتی کو پانی دیتی ہو بالکل تندرست ہو اس میں کوئی داغ دھبا بھی نہ ہو انہوں نے کہا اب آپ ٹھیک بات لائے ہیں پھر انہوں نے اس کو ذبح کیا حالانکہ وہ ذبح کرتے معلوم نہ ہوتے تھے اور جب تم نے ایک شخص کو قتل کر دیا پھر تم آپس میں اس کے الزام میں جھگڑنے لگے اور اللہ وہ بات ظاہر فرمانے والا تھا جسے تم چھپا رہے تھے پھر ہم نے حکم دیا کہ اس مردے پر اس گائے کا ایک ٹکڑا مارو اسی طرح اللہ مردوں کو زندہ فرماتا ہے یا قیامت کے دن مردوں کو زندہ کرے گا اور تمہیں اپنی نشانیاں دکھاتا ہے تاکہ تم عقل و شعور سے کام لو پھر اس کے بعد بھی تمہارے دل سخت ہو گئے چنانچہ وہ سختی میں پتھروں جیسے ہو گئے ہیں یا ان سے بھی زیادہ سخت ہو چکے ہیں اس لیے کہ بے شک پتھروں میں تو بعض ایسے بھی ہیں جن سے نہریں پھوٹ نکلتی ہے اور یقیناً ان میں سے بعض وہ پتھر بھی ہیں جو پھٹ جاتے ہیں تو ان سے پانی ابل پڑتا ہے اور بے شک ان میں سے بعض ایسے بھی ہیں جو اللہ کے خوف سے گر پڑتے ہیں افسوس تمہارے دلوں میں اس قدر نرمی خستگی اور شکستگی بھی نہیں ہے اور اللہ تمہارے کاموں سے بے خبر نہیں اے مسلمانوں کیا تم یہ توقع رکھتے ہو کہ وہ یہودی تم پر یقین کر لیں گے جبکہ ان میں سے ایک گروہ کے لوگ ایسے بھی تھے کہ اللہ کا کلام تورات سنتے
फिर उसे समझने के बाद खुद बदल देते, हालांकि वो खूब जानते थे कि हकीकत क्या है और वो क्या कर रहे हैं। وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَا بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ قَالُوا أَتُحَدِّثُونَهُم بِمَا فَتَحَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ لِيُحَاجُّوكُم بِهِ عِندَ رَبِّكُمْ أَفَلَا تَعْقِلُونَ أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإنهم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون اور ان کا حال تو یہ ہو چکا ہے कि जब अहले ईमान से मिलते हैं तो कहते हैं हम भी तुम्हारी तरह हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आए हैं, और जब आपस में एक दूसरे के साथ तन्हाई में होते हैं तो कहते हैं क्या तुम उन मुसलमानों से नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत और शान के बारे में वो बातें बयान करते हो जो अल्लाह ने तुम पर तौरात के जरिए जाहिर की है ताकि उससे वो तुम्हारे रब के हुजूर तुम्ही पर हुज्जत कायम करें। क्या तुम इतनी अकल भी नहीं रखते? क्या वो नहीं जानते कि अल्लाह को वो सब कुछ मालूम है जो वो छुपाते हैं और जो जाहिर करते हैं? और उन यहूद में से बाज अनपढ़ भी हैं जिन्हें सिवाय सुनी सुनाई झूठी उम्मीदों के किताब के माना वो मफहूम का कोई इल्म नहीं, वो किताब को साफ जुबानी पढ़ना जानते नहीं। ये लोग महज वहम गुमान में पड़े रहते हैं। बस ऐसे लोगों के लिए बड़ी खराबी है जो अपने ही हाथों से किताब लिखते हैं फिर कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है ताकि उसके इवज थोड़े से दाम कमा ले, सो उनके लिए उस किताब की वजह से हिलाकत है जो उनके हाथों ने तहरीर की, और उस मुआवजे की वजह से तबाही है जो वो कमा रहे हैं। और वो यहूद ये भी कहते हैं कि हमें दोजख की आग हरगिज नहीं छुएगी सिवाय गिनती के चंद दिनों के। जरा आप उनसे पूछें क्या तुम अल्लाह से कोई ऐसा वादा ले चुके हो? फिर तो वो अपने वादे के खिलाफ हरगिज न करेगा। या तुम अल्लाह पर यूं ही वो बोहतान बांधते हो जो तुम खुद भी नहीं जानते? बला मन कसब सय्यतन वहातत बिही खतीअतुहु फौलाइक असहाबुन नार हुम फीहा खालिदून والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة
ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون ہاں واقعی جس نے برائی اختیار کی اور اس کے گناہوں نے اس کو ہر طرف سے گھیر لیا تو وہی لوگ دوزخی ہیں وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے تو وہی لوگ جنتی ہیں اور اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں اور یاد کرو جب ہم نے اولاد یعقوب سے پختہ وعدہ لیا کہ اللہ کے سوا کسی اور کی عبادت نہ کرنا اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا اور قرابت داروں اور یتیموں اور محتاجوں کے ساتھ بھی بھلائی کرنا اور عام لوگوں سے بھی نرمی وہ خوش خلقی کے ساتھ نیکی کی بات کہنا اور نماز قائم رکھنا اور زکات دیتے رہنا پھر تم میں سے چند لوگوں کے سوا سارے اس عہد سے روگرداں ہو گئے اور تم حق سے گریز ہی کرنے والے ہو اور جب ہم نے تم سے یہ پختہ عہد بھی لیا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کا خون نہیں بہاؤ گے اور نہ اپنے لوگوں کو اپنے گھروں اور بستیوں سے نکال کر جلا وطن کرو گے پھر تم نے اس امر کا اقرار کر لیا اور تم اس کی گواہی بھی دیتے ہو پھر تم ہی وہ لوگ ہو کہ اپنوں کو قتل کر رہے ہو اور اپنے ہی ایک گروہ کو ان کے وطن سے باہر نکال رہے ہو اور مستزاد یہ کہ ان کے خلاف گناہ اور زیادتی کے ساتھ ان کے دشمنوں کی مدد بھی کرتے ہو اور اگر وہ قیدی ہو کر تمہارے پاس آ جائے تو ان کا فدیہ دے کر چھڑا لیتے ہو تاکہ وہ تمہارے احسان مند رہے حالانکہ ان کا وطن سے نکالا جانا بھی تم پر حرام کر دیا گیا تھا کیا تم کتاب کے بعض حصوں پر ایمان رکھتے ہو اور بعض حصوں کا انکار کرتے ہو پس تم میں سے جو شخص ایسا کرے اس کی کیا سزا ہو سکتی ہے سوائے اس کے کہ دنیا کی زندگی میں ذلت اور رسوائی ہو اور قیامت کے دن بھی ایسے لوگ سخت ترین عذاب کی طرف لوٹائے جائیں گے اور اللہ تمہارے کاموں سے بے خبر نہیں اولئک الذین اشتروا الحیاۃ الدنیا بالآخرہ فلا یخفف عنہم العذاب ولا ہم ینصرون ولقد آتينا موسى الكتاب وقفينا من بعده بالرسل وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون وقالوا قلوبنا غلف بل لعنهم الله بكفرهم فقليلا ما يؤمنون و
ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين يهي وہ لوگ ہیں جنہوں نے آخرت کے بدلے میں دنیا کی زندگی خرید لی ہے پس نہ ان پر سے عذاب ہلکا کیا جائے گا اور نہ ہی ان کو مدد دی جائے گی اور بے شک ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب تورات عطا کی اور ان کے بعد ہم نے پیدر پہ بہت سے پیغمبر بھیجے اور ہم نے مریم علیہ السلام کے فرزند عیسیٰ علیہ السلام کو بھی روشن نشانیاں عطا کی اور ہم نے پاک روح کے ذریعے ان کی تائید اور مدد کی تو کیا ہوا جب بھی کوئی پیغمبر تمہارے پاس وہ احکام لایا جنہیں تمہارے نفس پسند نہیں کرتے تھے تو تم وہیں اکڑ گئے اور بعضوں کو تم نے جھٹلایا اور بعضوں کو تم قتل کرنے لگے اور یہودیوں نے کہا ہمارے دلوں پر غلاف ہے ایسا نہیں بلکہ ان کے کفر کے باعث اللہ نے ان پر لعنت کر دی ہے سو وہ بہت ہی کم ایمان رکھتے ہیں اور جب ان کے پاس اللہ کی طرف سے وہ کتاب قرآن آئی جو اس کتاب تورات کی اصلا تصدیق کرنے والی ہے جو ان کے پاس موجود تھی حالانکہ اس سے پہلے وہ خود نبی آخر الزمان محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان پر اترنے والی کتاب قرآن کے وسیلے سے کافروں پر فتح یابی کی دعا مانگتے تھے سو جب ان کے پاس وہی نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے اوپر نازل ہونے والی کتاب قرآن کے ساتھ تشریف لے آئے جسے وہ پہلے ہی سے پہچانتے تھے تو اسی کے منکر ہو گئے پس ایسے دانستہ انکار کرنے والوں پر اللہ کی لعنت ہے انہوں نے اپنی جانوں کا کیا برا سودا کیا کہ اللہ کی نازل کردہ کتاب کا انکار کر رہے ہیں محض اس حسد میں کہ اللہ اپنے فضل سے اپنے بندوں میں سے جس پر چاہتا ہے وہی نازل فرماتا ہے پس وہ غضب در غضب سزاوار ہوئے اور کافروں کے لیے ذلت انگیز عذاب ہے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ آمِنُوا بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا نُؤْمِنُ بِمَا أُنزِلَ عَلَيْنَا وَيَكْفُرُونَ بِمَا وَرَاءَهُ وَهُوَ الْحَقُّ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَهُمْ قُلْ فَلِمَ تَقْتُلُونَ أَنْبِيَاءَ اللَّهِ مِنْ قَبْلُ إِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ وَلَقَدْ جَاءَكُمْ مُوسَى بِالْبَيِّنَاتِ ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِنْ بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَكُمْ وَرَفَعْنَا فَوْقَكُمُ الطُّورَ خُذُوا مَا آتَيْنَاكُمْ بِقُوَّةٍ وَاسْمَعُوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولن يتمنوه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين اور جب ان سے کہا جاتا ہے اس کتاب پر ایمان لاؤ جسے اللہ نے اب نازل فرمایا ہے تو کہتے ہیں ہم صرف اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں جو ہم پر نازل کی گئی اور وہ اس کے علاوہ کا انکار کرتے ہیں حالانکہ وہ قرآن بھی حق ہے اور اس کتاب کی بھی تصدیق کرتا ہے جو ان کے پاس ہے آپ ان سے دریافت فرمائیں کہ پھر تم اس سے پہلے انبیاء کو کیوں قتل کر رہے ہو اگر تم واقعی اپنی ہی کتاب پر ایمان رکھتے ہو اور صورتحال یہ ہے کہ تمہارے پاس خود موسیٰ علیہ السلام کھلی نشانیاں لائے پھر تم نے اس کے پیچھے بچڑے کو معبود بنا لیا اور تم حقیقت میں ہو ہی جفا کار اور جب ہم نے تم سے پختہ عہد لیا اور ہم نے تمہارے اوپر طور کو اٹھا کھڑا کیا یہ فرما کر کے اس کتاب کو مضبوطی سے تھامے رکھو جو ہم نے تمہیں عطا کی ہے اور ہمارا حکم سنو تو تمہارے بڑوں نے کہا ہم نے سن لیا مگر مانا نہیں اور ان کے دلوں میں ان کے کفر کے باعث بچھڑے کی محبت رچا دی گئی تھی اے محبوب انہیں بتا دیں یہ باتیں بہت ہی بری ہیں جن کا حکم تمہیں تمہارا نام نہاد ایمان دے رہا ہے اگر تم واقعتاً ان پر ایمان رکھتے ہو آپ فرما دیں اگر آخرت کا گھر اللہ کے نزدیک صرف تمہارے لیے ہی مخصوص ہے اور لوگوں کے لیے نہیں تو تم بے دھڑک موت کی آرزو کرو اگر تم اپنے خیال میں سچے ہو وہ ہرگز کبھی بھی اس کی آرزو نہیں کریں گے ان گناہوں اور مظالم کے باعث جو ان کے ہاتھ آگے بھیج چکے ہیں یا پہلے کر چکے ہیں اور اللہ ظالموں کو خوب جانتا ہے وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذِينَ أَشْرَكُوا يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِهِ مِنَ الْعَذَابِ أَن يُعَمَّرَ وَاللَّهُ بَصِيرٌ بِمَا يَعْمَلُونَ قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين من كان عدوا لله وملائكته ورسله وجبريل وميكال فإن الله عدو للكافرين ولقد أنزلنا إليك آيات بينات وما يكفر بها إلا الفاسقون أَوَكُلَّمَا عَاهَدُوا عَهْدًا نَبَذَهُ فَرِيقٌ مِّنْهُمْ بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ آپ انہیں یقیناً سب لوگوں سے زیادہ جینے کی حوث میں مبتلا پائیں گے اور یہاں تک کہ مشرکوں سے بھی زیادہ ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ کاش اسے 1000 برس کی عمر مل جائے اگر اسے اتنی عمر مل بھی جائے تو بھی یہ اسے عذاب سے بچانے والی نہیں ہو سکتی اور اللہ ان کے اعمال کو خوب دیکھ رہا ہے آپ فرما دیں جو شخص جبرائیل کا دشمن ہے وہ ظلم کر رہا ہے کیونکہ اس نے تو اس قرآن کو آپ کے دل پر اللہ کے حکم سے اتارا ہے جو اپنے سے پہلے کی کتابوں کی تصدیق کرنے والا ہے اور مومنوں کے لیے سراسر ہدایت اور خوشخبری ہے
जो शख्स अल्लाह का और उसके फरिश्तों और उसके रसूलों का और जिब्राइल और मीकाईल का दुश्मन हुआ तो यकीनन अल्लाह भी उन काफिरों का दुश्मन है। और बेशक हमने आपकी तरफ रोशन आयतें उतारी हैं और उन निशानियों का सिवाय नाफरमानों के कोई इनकार नहीं कर सकता। और क्या ऐसा नहीं कि जब भी उन्होंने कोई अहद किया तो उनमें से एक ग्रोह ने उसे तोड़कर फेंक दिया, बल्कि उनमें से अक्सर ईमान ही नहीं रखते। وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِّنْ عِنْدِ اللَّهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ نَبَذَ فَرِيقٌ مِّنَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ كِتَابَ اللَّهِ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ كَأَنَّهُمْ لَا يَعْلَمُونَ واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم ما يود الذين كفروا من أهل الكتاب ولا المشركين أن ينزل عليكم من خير من ربكم والله يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم और इसी तरह जब उनके पास अल्लाह की जानिब से रसूल हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए जो उस किताब की असलन तस्दीक करने वाले हैं जो उनके पास पहले से मौजूद थी, तो उन्हें अहले किताब में से एक गिरोह ने अल्लाह के उसी किताब तौरात को पसे पुष्ट फेंक दिया, गोया वो उसको जानते ही नहीं, हालांकि उसी तौरात ने उन्हें नबी आखिरुज़्ज़मा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ आवरी की खबर दी थी। मजीद बरआं वो यहूद उस झूठ की भी पैरवी करते थे जिसे शयातीन ने सुलेमान अलैहिस्सलाम की सल्तनत के हवाले से गढ़ लिया था, हालांकि सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कोई कुफ्र नहीं किया था, बल्कि कुफ्र तो शैतानों ने किया था। वो लोगों को जादू सिखाते थे और ये जादू का इल्म शहर बाबुल में हारूत और मारूत नामी दो फरिश्तों पर नहीं उतारा गया था और न वो दोनों किसी को पेशनगोई तंबीह के बगैर कुछ सिखाते थे, यहां तक कि कह देते कि हम तो महज आजमाइश के लिए हैं, सो तुम उस पर एतमाद रख कर काफिर न बनो। इसके बावजूद वो यहूदी उन दोनों से ऐसा मंत्र सीखते थे जिसके जरिए शौहर और उसकी बीवी के दरमियान जुदाई डाल देते, हालांकि वो उसके जरिए किसी को भी नुकसान नहीं पहुंचा सकते थे मगर अल्लाह ही के हुक्म से।
और ये लोग उनसे वही चीजें सीखते जो उनके लिए जरर रसा होती और उन्हें नफा ना पहुंचाती, और उन्हें ये भी यकीनन मालूम था कि जो कोई उस कुफ्र या जादू टोने का खरीदार बना तो उसके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं होगा, और वो बहुत ही बुरी चीज है जिसके बदले में उन्होंने अपनी जानों की हकीकी बेहतरी यानी उखरवी फलाह को बेच डाला। काश वो इस पूरे सौदे की हकीकत को जानते, और अगर वो ईमान ले आते और परहेजगारी इख्तियार करते तो अल्लाह की बारगाह से थोड़ा सा सवाब भी उन सब चीजों से कहीं बेहतर होता। काश वो इस राज से आगाह हो जाते। ऐ ईमान वालों, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए राइना मत कहा करो, बल्कि अदब से उनजुरना, हमारी तरफ नजरे करम फरमाइए कहा करो, और उनका इरशाद बगौर सुनते रहा करो, और काफिरों के लिए दर्दनाक अजाब है। न वो लोग जो अहले किताब में से काफिर हो गए, और न ही मुशरिकीन उसे पसंद करते हैं कि तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर कोई भलाई उतरे, और अल्लाह जिसे चाहता है अपनी रहमत के साथ खास कर लेता है, और अल्लाह बड़े फजल वाला है। ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره إن الله على كل شيء قدير وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير هم جب کوئی آیت منسوخ کر دیتے ہیں یا اسے فراموش کرا دیتے ہیں तो बहरे सूरत इससे बेहतर या वैसी ही कोई और आयत ले आती है। क्या तुम नहीं जानते कि अल्लाह हर चीज पर कामिल कुदरत रखता है? क्या तुम्हें मालूम नहीं कि आसमानों और जमीनों की बादशाहत अल्लाह ही के लिए है, और अल्लाह के सिवा ना तुम्हारा कोई दोस्त है और न ही मददगार? अरे मुसलमानों, क्या तुम चाहते हो कि तुम भी अपने रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसी तरह सवालात करो जैसा कि इससे पहले मूसा अलैहि सलाम से सवाल किए गए थे? तो जो कोई ईमान के बदले कुफ्र हासिल करे बस वो वाकियतन सीधे रास्ते से भटक गया। बहुत से अहले किताब की ये ख्वाहिश है कि तुम्हारे ईमान ले आने के बाद फिर तुम्हें कुफ्र की तरफ लौटा दे, उस हसद के बाइस जो उनके दिलों में है, उसके बावजूद के उन पर हक खूब जाहिर हो चुका है। सो तुम दरगुजर करते रहो और नजरअंदाज करते रहो यहाँ तक कि अल्लाह अपना हुक्म भेज दे, बेशक अल्लाह हर चीज पर कामिल कुदरत रखता है। और नमाज कायम किया करो और जकात देते रहा करो, और तुम अपने लिए जो नेकी भी आगे भेजोगे उसे अल्लाह के हुजूर पालोगे। जो कुछ तुम कर रहे हो यकीनन अल्लाह उसे देख रहा है।
وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقالت اليهود ليست النصارى على شيء وقالت النصارى ليست اليهود على شيء وهم يتلون الكتاب كذلك قال الذين لا يعلمون مثل قولهم فالله يحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ومن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم ولله المشرق والمغرب فأينما تولوا فثم وجه الله ان اللہ واسع علیم اور اہل کتاب کہتے ہیں کہ جنت میں ہرگز کوئی بھی داخل نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ وہ یہودی ہو یا نصرانی یہ ان کی باطل امیدیں ہیں آپ فرما دیں کہ اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو تو اپنی اس خواہش پر سند لاؤ ہاں جس نے اپنا چہرہ اللہ کے لیے جھکا دیا یعنی خود کو اللہ کے سپرد کر دیا اور وہ صاحب احسان ہو گیا تو اس کے لیے اس کا اجر اس کے رب کے ہاں ہے اور ایسے لوگوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ رنجیدہ ہوں گے اور یہود کہتے ہیں کہ نصرانیوں کی بنیاد کسی شے یعنی صحیح عقیدے پر نہیں اور نصرانی کہتے ہیں کہ یہودیوں کی بنیاد کسی شے پر نہیں حالانکہ وہ سب اللہ کی نازل کردہ کتاب پڑھتے ہیں اسی طرح وہ مشرک لوگ جن کے پاس سرے سے کوئی آسمانی علم ہی نہیں وہ بھی انہی جیسی بات کرتے ہیں پس اللہ ان کے درمیان قیامت کے دن اس معاملے میں خود ہی فیصلہ فرما دے گا جس میں وہ اختلاف کرتے رہتے ہیں اور اس شخص سے بڑھ کر کون ظالم ہوگا جو اللہ کی مسجدوں میں اس کے نام کا ذکر کیے جانے سے روک دے اور انہیں ویران کرنے کی کوشش کرے انہیں ایسا کرنا مناسب نہ تھا کہ مسجدوں میں داخل ہوتے مگر ڈرتے ہوئے ان کے لیے دنیا میں بھی ذلت ہے اور ان کے لیے آخرت میں بھی بڑا عذاب ہے اور مشرق و مغرب سب اللہ ہی کا ہے پس تم جدھر بھی رخ کرو ادھر ہی اللہ کی توجہ ہے یعنی ہر سمت ہی اللہ کی ذات جلوگر ہے بے شک اللہ بڑی وسعت والا سب کچھ جاننے والا ہے وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم ولن ترضى عنك
يتبعك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير اور وہ کہتے ہیں اللہ نے اپنے لیے اولاد بنائی ہے حالانکہ وہ اس سے پاک ہیں بلکہ جو کچھ آسمانوں اور زمینوں میں ہے سب اسی کے خلق اور ملک ہے اور سب کے سب اس کی فرما بردار ہیں وہی آسمان اور زمین کو وجود میں لانے والا ہے اور جب کسی چیز کے ایجاد کا فیصلہ فرما لیتا ہے تو پھر اس کو صرف یہی فرماتا ہے کہ تو ہو جا پس وہ ہو جاتی ہے اور جو لوگ علم نہیں رکھتے کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے کلام کیوں نہیں فرماتا یا ہمارے پاس براہ راست کوئی نشانی کیوں نہیں آتی اسی طرح ان سے پہلے لوگوں نے بھی انہی جیسی باتیں کہی تھی ان سب لوگوں کے دل آپس میں ایک جیسے ہیں بے شک ہم نے یقین والوں کے لیے نشانیاں خوب واضح کر دی ہیں اے محبوب مکرم بے شک ہم نے آپ کو حق کے ساتھ خوشخبری سنانے والا اور ڈر سنانے والا بنا کر بھیجا ہے اور اہل دوزخ کے بارے میں آپ سے پرسش نہیں کی جائے گی اور یہود و نصارہ آپ سے اس وقت تک ہرگز خوش نہیں ہوں گے جب تک آپ ان کے مذہب کی پیروی اختیار نہ کریں آپ فرما دیں کہ بے شک اللہ کی عطا کردہ ہدایت ہی حقیقی ہدایت ہے امت کی تعلیم کے لیے فرمایا اور اگر بفرض محال آپ نے اس علم کے بعد جو آپ کے پاس اللہ کی طرف سے آ چکا ہے ان کی خواہشات کی پیروی کی تو آپ کے لیے اللہ سے بچانے والا نہ کوئی دوست ہوگا اور نہ کوئی مددگار الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود ایسے لوگ بھی ہیں جنہیں ہم نے کتاب دی اور اسے اس طرح پڑھتے ہیں جسے پڑھنے کا حق ہے وہی لوگ اس کتاب پر ایمان رکھتے ہیں اور جو اس کا انکار کر رہے ہیں سو وہی لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں اے اولاد یعقوب میرے اس نعمت کو یاد کرو جو میں نے تم پر ارزانی فرمائی اور خصوصاً یہ کہ میں نے تمہیں اس زمانے کے تمام لوگوں پر فضیلت عطا کی اور اس دن سے ڈرو جب کوئی جان کسی دوسری جان کی جگہ کوئی بدلہ نہ دے سکے گی اور نہ اس دن کی طرف سے اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے کوئی معاوضہ قبول کیا جائے گا اور نہ اس کو اذن الہی کے بغیر کوئی سفارش ہی فائدہ پہنچا سکے گی اور نہ امر الہی کے خلاف انہیں کوئی مدد دی جا سکے گی اور وہ وقت یاد کرو جب ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے کئی باتوں سے آزمایا
तो उन्होंने वो पूरी कर दी। उस पर अल्लाह ने फरमाया, मैं तुम्हें लोगों का पेशवा बनाऊंगा। उन्होंने अर्ज किया, क्या मेरी औलाद में से भी? इरशाद हुआ, हाँ, मगर मेरा वादा जालिमों के लिए नहीं पहुंचता। और याद करो, जब हमने इस घर खाने काबा को लोगों के लिए रुजू और इज्तिमा का मरकज और जाए अमान बना दिया और हुक्म दिया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को खड़े होने की जगह को मकाम नमाज बना लो, और हमने इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को ताकीद फरमाई कि मेरे घर को तवाफ करने वालों और इतिकाफ करने वालों और रुकू व सुजूद करने वालों के लिए पाक साफ कर दो। وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَٰذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ قَالَ وَمَنْ كَفَرَ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين और जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, ऐ मेरे परवरदिगार, उसे अमन वाला शहर बना दे और उसके बाशिंदों को तरह तरह के फलों से नवाज, यानी उन लोगों को जो उनमें से अल्लाह पर और यौम आखिरत पर ईमान लाए। अल्लाह ने फरमाया, और जो कोई कुफ्र करेगा उसको भी जिंदगी की थोड़ी मुद्दत के लिए फायदा पहुंचाऊंगा, फिर उसे उसके कुफ्र के बाइस दोजख के अजाब की तरफ जाने पर मजबूर कर दूंगा, और वो बहुत बुरी जगह है। और याद करो, जब इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम खाने काबा की बुनियादें उठा रहे थे तो दोनों दुआ कर रहे थे, ऐ हमारे परवरदिगार, तू हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, बेशक तू खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। अए हमारे रब, हम दोनों को अपने हुक्म के सामने झुकने वाला बना और हमारी औलाद से भी एक उम्मत को खास अपना ताबे फरमान बना, और हमें हमारी इबादत और हज के कवायद बता दे, और हम पर रहमत और मगफिरत की नजर फरमा, बेशक तू ही बहुत तौबा कबूल फरमाने वाला मेहरबान है। अए हमारे रब, उनमें उन्हीं में से वो आखिरी और बरगुजीदा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस फरमा, जो उन पर तेरी आयतें तिलावत फरमाए और उन्हें किताब और हिकमत की तालीम देकर दानाए राज बना दे, और उनके नफूस और कुलूब को खूब पाक साफ कर दे, बेशक तू ही गालिब हिकमत वाला है। और कौन है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन से रुगर्दां हो सिवाय उसके जिसने खुद को मुबतलाए हैं हिमाकत कर रखा हो, और बेशक हमने उन्हें जरूर दुनिया में भी मुंतखब फरमा लिया था, और यकीनन वो आखिरत में भी बुलंद रुतबा मुकर्रबीन में होंगे। और जब उनके रब ने उनसे फरमाया,
मेरे सामने गर्दन झुका दो, तो अर्ज करने लगे, मैंने सारे जहानों के रब के सामने सरे तस्लीम खम कर दिया। وَوَصَّى بِهَا إِبْرَاهِيمُ بَنِيهِ وَيَعْقُوبُ يَا بَنِيَّ إِنَّ اللَّهَ اصْطَفَى لَكُمُ الدِّينَ فَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنتُم مُّسْلِمُونَ أَمْ كُنتُمْ شُهَدَاءَ إِذْ حَضَرَ يَعْقُوبَ الْمَوْتُ إِذْ قَالَ لِبَنِيهِ مَا تَعْبُدُونَ مِن بَعْدِي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين और इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटों को उसी बात की वसीयत की और याकूब अलैहिस्सलाम ने भी यही कहा, ऐ मेरे लड़को, बेशक अल्लाह ने तुम्हारे लिए यही दीन इस्लाम पसंद फरमाया है, सो तुम बहरे सूरत मुसलमान रहते हुए ही मरना। क्या तुम उस वक्त हाजिर थे जब याकूब अलैहिस्सलाम को मौत आई, जब उन्होंने अपने बेटों से पूछा, तुम मेरे इंतकाल के बाद किसकी इबादत करोगे? तो उन्होंने कहा, हम आपके माबूद और आपके बाप दादा इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक अलैहिस्सलाम के माबूद की इबादत करेंगे, जो माबूद यकता है, और हम सब उसी के फरमाबरदार रहेंगे। वो एक उम्मत थी जो गुजर चुकी, उनके लिए वही कुछ होगा जो उन्होंने कमाया, और तुम्हारे लिए वो होगा जो तुम कमाओगे, और तुमसे उनके आमाल की बात पुरस न की जाएगी। और अहले किताब कहते हैं, यहूद या नसरानी हो जाओ हिदायत पा जाओगे। आप फरमा दे कि नहीं, बल्कि हम तो उस इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दीन इख्तियार किए हुए हैं जो हर बातिल से जुदा सिर्फ अल्लाह की तरफ मुतवज्जे थे और वो मुशरिकों में से नहीं थे। قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله
وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون اے مسلمانوں تم کہہ دو ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس کتاب پر جو ہماری طرف اتاری گئی اور اس پر بھی جو ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہم السلام اور ان کی اولاد کی طرف اتاری گئی اور ان کتابوں پر بھی جو موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کی گئی اور اسی طرح جو دوسرے انبیاء علیہ السلام کو ان کے رب کی طرف سے عطا کی گئی ہم ان میں سے کسی ایک پر بھی ایمان میں فرق نہیں کرتے اور ہم اسی معبود واحد کے فرما بردار ہیں پھر اگر وہ بھی اسی طرح ایمان لائیں جیسے تم اس پر ایمان لائے ہو تو وہ واقعی ہدایت پا جائیں گے اور اگر وہ منہ پھیر لیں تو سمجھ لے کہ وہ محض مخالفت میں ہیں بس اب اللہ آپ کو ان کے شر سے بچانے کے لیے کافی ہوگا اور وہ خوب سننے والا جاننے والا ہے کہہ دو ہم اللہ کے رنگ میں رنگے گئے ہیں اور کس کا رنگ اللہ کے رنگ سے بہتر ہے اور ہم تو اسی کی عبادت گزار ہیں فرما دیں کیا تم اللہ کے بارے میں ہم سے جھگڑا کرتے ہو حالانکہ وہ ہمارا بھی رب ہے اور تمہارا بھی رب ہے اور ہمارے لیے ہمارے اعمال اور تمہارے لیے تمہارے اعمال ہیں اور ہم تو خالصتاً اسی کے ہو چکے ہیں اے اہل کتاب کیا تم یہ کہتے ہو کہ ابراہیم اور اسماعیل اور اسحاق اور یعقوب علیہ السلام اور ان کے بیٹے یہودی یا نصرانی تھے فرما دیں کیا تم زیادہ جانتے ہو یا اللہ اور اس سے بڑھ کر ظالم کون ہوگا جو اس گواہی کو چھپائے جو اس کے پاس اللہ کی طرف سے کتاب میں موجود ہے اور اللہ تمہارے کاموں سے بے خبر نہیں وہ ایک جماعت تھی جو گزر چکی جو اس نے کمایا وہ اس کے لیے تھا اور جو تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے ہوگا اور تم سے ان کے اعمال کی نسبت نہیں پوچھا جائے گا صدق اللہ